अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ख़बरदार में खुशामदीद। मैं आपका मेज़बान एहसान इकबाल हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग बखैर व आफ़ियत होंगे। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम अल्लाह के आखिर नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। चूँकि काफ़ी अरसे बाद, काफ़ी दिनों के बाद आप लोगों की खिदमत में अगेन हाज़िर हुए हैं। आखिरी जो व्लॉग था मेरा इंग्लैंड में, अभी भी मैं इंग्लैंड में मौजूद हूँ, तो इस वजह से पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ स्टड फार्म्स को विज़िट नहीं कर रहा और उनके मुताबिक जो है वो वीडियोज़ जो हैं वो अपलोड नहीं हो रही। तो इंग्लैंड के घोड़ों के बारे में मैंने काफ़ी व्लॉग्स, 2 3 4 व्लॉग्स बनाए हैं। तो पिछली वीडियो में जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि मलका एलिज़ाबेथ के घोड़ों के बारे में इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि मलका एलिज़ाबेथ ने किस तरह से अपना शौक़ जो है उसको शुरू किया, कितनी इकसाम के घोड़े थे मलका एलिज़ाबेथ के पास, और अब उन घोड़ों की या उनके जो जानवर थे उनका जो है वो कौन इंतज़ामात कर रहा है, किसके पास हैं वो तमाम घोड़े, और ज़्यादातर मलका एलिज़ाबेथ ने किस किस्म की ब्रीड को पसंद किया। तो ये 12 किस्म के दिलचस्प हक़ाइक़ हैं जो आप लोग इंशाल्लाह उनसे लुत्फ़अंदोज़ होंगे, और जो मालूमात है उससे भी आप इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के निशान को दबाकर ऑल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोज़ सबसे पहले आपको मिल सके। तो नाज़रीन, मलका एलिज़ाबेथ जो थी वो पूरी ज़िंदगी अपनी आखिरी वक्त तक वो घोड़ों की शौकीन रही हैं और घोड़सवारी जो है वो करती रही हैं। और मलका एलिज़ाबेथ के पास अगर घोड़ों की तादाद की बात की जाए तो 2022 तक जो इत्तला है कि घोड़ों की जो तादाद थी वो 100 के करीब थी। और पूरी ज़िंदगी में इन्होंने बहुत से घोड़ों की जो है वो रखवाली भी की है, घोड़ों का शौक़ भी किया है। और मलका ने घोड़ों की सवारी उस वक्त शुरू की जब वो सिर्फ 3 साल की थी। आप शौक़ की इब्तिदा देख सकते हैं कि 3 साल की उम्र में मलका एलिज़ाबेथ ने अपनी जो घुड़सवारी है उसका आगाज़ किया, और बहुत जल्द वो एक माहिर घुड़सवार जो थी वो बन चुकी थी। और सवारी के अलावा मलका जो थी वो पुरजोश थी इस मामले को लेकर कि घोड़ों की अच्छी से अच्छी ब्रीड जो है वो तैयार की जाए, जो कि जस्ट उनके पास ही हो, रॉयल फैमिली के पास ही मौजूद हो। तो मलका एलिज़ाबेथ के घोड़ों के बारे में अगर मैं आपको हक़ाइक़ बताऊं, सबसे पहले तो ये है कि मलका एलिज़ाबेथ का जो पहला घोड़ा था शेटलैंड पोनी था। शेटलैंड पोनी, ठीक है, हम पोनीज जो हैं हम समझते हैं कि छोटे कद के घोड़ों को पोनी कहा जाता है, लेकिन जो पोनीज हैं उनमें बहुत खूबसूरत ब्रीड्स हैं। जैसा कि अब रॉयल फैमिली के पास या मलका एलिज़ाबेथ के पास शेटलैंड पोनीज की एक ब्रीड थी। जो सबसे पहला घोड़ा था नाज़रीन मलका एलिज़ाबेथ के पास, उसका नाम पैगी था। और इस पैगी की खुसूसियत ये है कि ये 4 साल की उम्र में मलका एलिज़ाबेथ ने अपने दादा जो किंग जॉर्ज थे उनसे सालगिरह में अपने तोहफे के तौर पर वसूल किया था। इसकी खासियत ये है। इस पहले घोड़े के बाद मलका एलिज़ाबेथ ने अपनी सवारी जो है या घोड़सवारी जो है वो जारी रखी, और यहाँ तक कि वो बड़े बड़े फेस्टिवल्स जो होते थे सालाना, उनमें घोड़सवारी किया करती थी और शहज़ादी के तौर पर उनका आगाज़ करती थी। तो तकारीब में सवारी के दौरान जो है वो साइड सैडल पर भी सवार हो जाती थी, जो कि बड़ी महारत से का काम है, और महारत से इस तरह की जो घुड़सवारी है वो की जाती है। सन 1986 तक मलका शाही तकरीबात के लिए अपने घोड़े बर्मी पर सवार हुआ करती थी। और 1969 में बर्मी एक चूँकि काली घोड़ी थी जो रॉयल कैनेडियन माउंटेड पुलिस की तरफ से तोहफा दिया गया था मलका एलिज़ाबेथ को। और इस बर्मी घोड़ी के अलावा नाज़रीन, मलका एलिज़ाबेथ जो थी वो अक्सर विंडसर कैसल के ग्राउंड में अक्सर औकात अपने डेल्स पोनीज जो हैं उन पर सवारी करते हुए उनको देखा जाता था। तो इसके अलावा मलका एलिज़ाबेथ के पास जो घोड़ों की ब्रीड्स थी उनमें शटलैंड पोनीज शामिल हैं, फेल पोनीज हैं और हाईलैंड पोनीज शामिल हैं। मलका एलिज़ाबेथ की एक ख़ास बात ये भी थी नाज़रीन कि वो मकामी जो पोनीज़ की ब्रीड है उनको मज़ीद बेहतर करने में तगोदो में लगी रहती थी। उनमें आपका जैसा मैंने पहले बताया कि शटलैंड भी हैं,
فیل پونیز بھی ہیں اور ہائی لینڈ پونیز بھی موجود ہیں۔ جو سب سے بڑی بات ہے جو ملکہ الزبتھ کا شوق تھا ریسنگ گھوڑوں کی فیلڈ میں، وہ انتہائی دلچسپی رکھتی تھی۔ ان کے والد جو کہ کنگ جارج تھے، ان کی وفات کے بعد تھارو بریڈ نسل کی بڑی تعداد کے گھوڑے جو ہیں وہ وراثت میں ملکہ الزبتھ کو ملے تھے۔ نہ صرف گھوڑ سواری بلکہ ملکہ الزبتھ جو ہیں وہ اپنے گھوڑوں کی دیکھ بھال کے لیے استبل کے مختلف اوقات میں دورے کیا کرتی تھیں اور گھوڑوں کی دیکھ بھال اور ان کو مطلب کہ مشاہدہ اور جائزہ لیا کرتی تھیں کہ کون سے گھوڑے کس طرح سے افزائش پا رہے ہیں، ان کی تربیت کس طرح سے کی جا رہی ہے، ان کو کسی چیز کی کمی تو نہیں۔ تمام چیزوں کو ملکہ الزبتھ اپنی آپ خود جا کر جائزہ لیا کرتی تھی۔ اور ان کی جو بیٹی ہیں اولمپکس میں حصہ لینے والی پہلی شاہی خاتون تھیں۔ ریاست متحدہ میں مختلف اوقات میں ملکہ الزبتھ دورہ کیا کرتی تھی، جن میں ان کے جو پسندیدہ جگہ تھی وہ کینٹکی اور تھارو بریڈ ملک تھا، اور وہاں پر وہ مختلف قسم کے جو گھوڑوں کے شوقین حضرات تھے ان سے ملاقات کرتی تھیں، اور اکثر زیادہ تر جو ان کی گفتگو ہوتی تھی یا دلچسپی ہوتی تھی وہ گھوڑوں کے بارے میں ہی ہوتی تھی۔ اور نہ صرف شاہی خاندان میں ملکہ الزبتھ بلکہ یہ جو شوق ہے ان کی پوتی اور ان کی بیٹی میں بھی افزائش پا چکا ہے، اور کافی بہتر طریقے سے وہ اس شوق کو لے کر ملکہ الزبتھ جو تھی ناظرین وہ باقاعدگی سے مشہور رائل ونڈسر جو ہارس شو ہوتا تھا اس میں شرکت کرتی تھی۔ اور یہ ہارس شو جو ہے یہ دنیا کا سب سے بڑا ہارس شو ہے، جس میں اکثر ملکہ الزبتھ جو ہے وہ سواری کے فرائض بھی انجام دیتی تھیں اور اس شو کو باقاعدگی سے جا کر دیکھتی تھی۔ تو ملکہ نے کئی سالوں میں جو شو ہیں اپنے بہت سے گھریلو گھوڑوں اور جو پونیز ہیں ان کو اس شو میں داخل کیا۔ گھوڑوں سے بے حد دلچسپی کی وجہ سے ملکہ الزبتھ کو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا گیا، اور یہ ایک بہت بڑی بات ہے چونکہ گھوڑوں کی صنعت میں ان کی زندگی بھر کی شراکت تھی، جس کی وجہ سے ان کو یہ ایوارڈ جو ہے وہ دیا گیا تھا۔ اور جب بھی رائل اسکوٹ گھوڑوں کی دوڑ شروع ہوتی تو سب سے پہلے ملکہ الزبتھ جو ہے وہ میدان میں سر پر دوڑتی تھی۔ وہ اپنی جوانی میں گھوڑوں پر سوار ہو کر ان کو سر پر دوڑاتی تھیں، اس کے بعد جو ہے وہ رائل اسکوٹ گھوڑوں کی دوڑ جو ہے وہ شروع ہوا کرتی تھی۔ ملکہ الزبتھ نے اپنے دورہ حکومت میں 2020 اور 2022 کے علاوہ ہر رائل اسکوٹ میں شرکت کی اور 260 سے زیادہ شاہی جلوسوں میں سوار ہوا کرتی تھی، اور رائل اسکوٹ میں وہ ریس کے 22 جو فاتح گھوڑے ہیں ان کی مالک ہیں۔ یہ بڑی ہی اہم معلومات ہے جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ ملکہ الزبتھ ناظرین رائل فیملی کی وہ واحد خاتون تھیں جنہوں نے 96 برس کی عمر میں بھی گھوڑے پر سواری کی، اور آخری وقت تک وہ گھوڑوں پر سواری کو ہی ترجیح دیتی تھیں، یہاں تک کہ ڈاکٹرز کے منع کرنے کے باوجود ملکہ الزبتھ جو ہے وہ اکثر گھوڑوں کی سواری کو ترجیح دیا کرتی تھی۔ اس کے علاوہ ایک بہت ہی اہم بات ہے کہ بہت سے لوگ پوچھتے ہیں جی رائل فیملی کی جو شاہی سواریاں ہیں وہ کہاں رکھی گئی ہیں؟ تو شاہی خاندان آرائشی تفصیلات کے ساتھ کچھ واقعی شاندار گاڑیوں کا مالک ہے، اور ملکہ کی یہ خوبصورت گاڑیاں بکنگم پیلس میں رکھی گئی ہیں، اور وہاں پر بہت سی نایاب قسم کی جو شاہی سواریاں ہیں یا ٹونگاز ہیں ان کو رکھا گیا ہے۔ اکثر اوقات پریڈ کے دوران بھی ملکہ الزبتھ گھوڑے پر سوار رہتی تھی۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ پریڈ کے دوران ایک نوجوان نے جو کہ پریڈ کے دوران ہی کچھ گہما گہمی ہوئی یا کچھ اس طرح کا معاملہ بنا جس کی وجہ سے گھوڑا جو ہے وہ کنٹرول نہ ہوا، لیکن اس صورتحال کو بھی بڑے اچھے خوبی سے بخوبی جو ہے انہوں نے کنٹرول کیا اور گھوڑے کو اپنے قابو میں کیا۔ تو ملکہ الزبتھ جو ہیں ناظرین انتہائی ایک دلیر اور اچھی گھوڑ سوار تھی۔ گھوڑوں کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، باقی ان کی زندگی کے بارے میں یا جو بھی معاملات ہیں وہ ان پہ ہمارا بات کرنا بھی نہیں بنتا۔ ہم گھوڑوں کے شوقین ہیں تو گھوڑوں پر بات کریں گے کہ گھوڑوں کے حوالے سے دنیا میں کیا سسٹم چل رہا ہے۔ تو جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ شیٹ لینڈ پونیز،
فیل اور مختلف قسم کے جو گھوڑے ہیں وہ رائل فیملی کے پاس ہیں، اور تھارو بریڈ گھوڑوں کو بھی زیادہ پسند کیا جا رہا ہے، اور 100 کے قریب گھوڑے ہیں جو رائل فیملی کے پاس اس وقت موجود ہیں۔ اور ملکہ الزبتھ کے پاس 3 ڈاگز بھی تھے جو ہر وقت ان کے پاس رہتے تھے، تو ڈاگز ہو گئے یا گھوڑے ہو گئے، وہ تمام اب ان کے جانشین بھی موجود ہیں، ان کے بیٹے بھی موجود ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس کون سا بیٹا جو ہے ان گھوڑوں کی پرورش میں یا ان گھوڑوں کے شوق میں آگے بڑھتا ہے، اور ان کے کتوں کی حفاظت کون کرتا ہے، کس کے پاس جاتے ہیں۔ یہ ویڈیو ہم بعد میں بنائیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ یہ گھوڑے اور کتے جو ہیں وہ کن کے پاس گئے ہیں۔ تو اب کے لیے اتنا ہی، مزید نیکسٹ جو ویڈیوز ہیں وہ ہم گھوڑوں کی کیئر کے حوالے سے بنا رہے ہیں، گھوڑوں کے فیکٹس بتائیں گے انٹرسٹنگ۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو جو پسند آئے گی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔